माई नेम इज़ अबिया डर्माटोलॉजिस्ट। माई चैनल नेम इज़ अबिया बीहा। सो मैंने पीछे अपने हैंड फूड्स की वाइटनिंग एंड स्किन को ग्लोइंग करने के लिए वीडियोस अपलोड की, जिनको व्यूज़ ने देखा और लाइक्स किया और कमेंट्स किया कि हमें इन चीज़ों की ज़रूरत थी। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अब हमें फ़ेस को ग्लोइंग और गोरा करने के बारे में भी बताएं। सो उनके लिए ये मेरी वीडियोज़ और जितने भी मेरे पास कस्टमर आते हैं जो मुझसे ये प्रोडक्ट लेके आते हैं, उनके लिए, और इसके अलावा जो एक्स्ट्रा लोग मुझे देख रहे हैं या सुन रहे हैं उनके लिए भी ये मेरी वीडियो है। मेरे पास जो कस्टमर आते हैं उनको ज़्यादातर ये जो क्रीम आपको नज़र आ रही है मैं यही देती हूँ, और उनको बोलती हूँ कि इससे आपका फेस जो है वो ग्लोइंग होगा, रंग भी गोरा होगा। इसके अलावा ये क्रीम जो है जिसके फेस पर एक्नी के निशान होते हैं, ये नहीं एक्नी वाले, जो जिनके फेस पर एक्नी होती है वो इस क्रीम को यूज़ नहीं कर सकते। जिनके फेस पर एक्नी के निशान रह गए हैं वो, और जिनके फेस के ऊपर स्याही हैं, वो भी इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। इससे ये है कि उनके फेस पे जो निशान है वो दूर हो जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता जो है उनका कलर जो है फेयर होना शुरू हो जाएगा और स्किन भी ग्लोइंग करेगी। ये क्रीम मैं खुद भी यूज़ करती हूँ और कस्टमर को भी देती हूँ गारंटी के साथ। इसके अलावा बाज़ कस्टमर हमारे पास आते हैं जो हमें कहते हैं कि नहीं, हम गोल्डन पर्ल क्रीम यूज़ करते हैं, सो आप हमें गोल्डन पर्ल में कोई चीज़ें मिक्स करने का बता दें। हम फ़ायज़ा क्रीम यूज़ करते हैं, आप उसमें हमें मुख्तलिफ़ चीज़ें बता दें जो हम मिक्स करके लगाएं। सो उनको पहले तो मैं मुतमिन करती हूँ, अगर वो मुतमिन नहीं होती सो उनको भी फिर मैं बताती हूँ जो गोल्डन पर्ल के लिए आते हैं, या आप भी जो देख रहे हैं, अगर तो आप गोल्डन पर्ल क्रीम यूज़ करते हैं उसमें अगर आप एक्स्ट्रा ये स्किन शाइनर है सॉफ्ट टच वालों का, आप किसी भी अच्छी सी कंपनी का ये स्किन शाइनर ले सकते हैं। ये स्किन जो है हम अपनी पॉलिशर में भी यूज़ करते हैं, इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है क्योंकि ये स्किन को ग्लोइंग करता है, शाइन देता है। सो आप इसको और ये गोल्डन पर्ल जो क्रीम है इसमें भी मिक्स करके इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इनमें विटामिन जो ई के कैप्सूल होते हैं रेड कलर में, जो आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएंगे बआसानी, आपने करना क्या है, वहाँ से 6 कैप्सूल लेके आने हैं और आपने ये गोल्डन पर्ल क्रीम जो है वो एक प्लेट में या बोल में निकाल लेनी है, और आपने इस क्रीम में ये 6 कैप्सूल ऐड करने और साथ में ये स्किन शाइनर का आपने 1 चम्मच डालना है। इन सब को आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है और बाद में आपने इसी ही डिब्बी में इसको स्टोर कर लेना है। सो आपने इसको रात को लगाना है और लगाकर सो जाना है, और सुबह उठ के आपने नीम गर्म पानी से फेस वॉश करना है। इंशाल्लाह ताला आपको इसका जो गोल्डन पर्ल से भी ज़्यादा इसका जो रिज़ल्ट है वो आपको मिलेगा। इसके अलावा जो तीसरा है वो ये है कि आपने गोल्डन पर्ल क्रीम में ये गुलाब का अर्क जो है मिक्स करके लगाना है। इससे भी आपका जो फेस है वो ग्लोइंग करेगा और आपकी स्किन सॉफ्ट होगी और रंग भी गोरा होगा। अगर तो आप इसमें मिक्स नहीं करते तो फिर आप कोशिश कीजिएगा जो आप अर्के गुलाब में स्प्रे भी आया, स्प्रे वाला भी अर्के गुलाब आया हुआ है, आपने वो स्प्रे वाला अर्के गुलाब लेना है और क्रीम को अप्लाई करने से पहले आपने अपने फेस के ऊपर वो स्प्रे कर लेना है अर्के गुलाब का, और बाद में आपने ये गोल्डन क्रीम जो अप्लाई कर देनी है। इंशाल्लाह ताला इससे भी आपको रिज़ल्ट मिलेगा। सो अब इसके बाद में आपके साथ जो व्यूवर्स ने बोला कि आप अपने हमें इजी होम टिप्स भी शेयर करें, सो आगे जो है मैं उनके साथ वो इजी होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। सो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें, लाइक्स एंड कमेंट्स भी किया करें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। अस्सलाम वालेकुम। अब जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही आसान इजी फार्मूला है, बहुत इजी टिप्स हैं जो आपको अपने घर के हर किचन में बआसानी मिल जाएगा। सो अब आपने करना क्या है, जैसा कि आपको तस्वीर में नज़र आ रहा है, आपने एक अदर पोटैटो लेना है, इसको आपने अच्छे तरीके से इसका छिलका उतार लेना है और फिर आपने इसको कद्दूकश करना है। जैसा कि ये मैंने कद्दूकश किया है, सो इसके अंदर मैंने कॉफ़ी का 1 चम्मच डाला है, कॉफ़ी पाउडर का। सो आपने इसके अंदर भी कॉफ़ी पाउडर का 1 चम्मच मिक्स करना है, इन दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। जैसा कि ये मिक्स किया है, जब ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए तो इसको आपने अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है। इसको 10 से 15 मिनट तक आपने इसका मसाज करना है, आपने इसको अप्लाई करके छोड़ना नहीं है क्योंकि एक तो ये आपके फेस पर टिकेगा नहीं। सो आपने इस मिक्सचर को लेकर अपने फेस पर अच्छे तरीके से मसाज करना है 10 से 15 मिनट तक। जब 10 से 15 मिनट हो जाए तो आपने अपने फेस को किसी भी अच्छे फेस वॉश से वॉश कर लेना है। इस अमल को आपने 1 वीक से 15 डेज़ तक करना है। इससे ये है कि अगर आपके फेस पर कोई डार्क सर्कल्स हैं, डेड स्किन है या ब्लैक कलर है, तो इससे आपका जो डार्क
پگمنٹیشن ہے وہ دور ہونا شروع ہو جائیں گی اور آپ کا جو کلر ہے وہ فیئر ہونا شروع ہو جائے گا اور آہستہ آہستہ آپ کے فیس کے اوپر گلوئنگ آنا شروع ہو جائے گی۔ اس میں کوئی بھی کیمیکلز نہیں ہے، یہ سب نیچرل فارمولا ہے، بہت ہی آسان ایزی ٹپس ہوتے ہیں، ان کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہوتا۔ سو آپ ان کو ضرور استعمال کریں جن کا کلر بلیک ہے، اور جو پریشان ہے وہ اس فارمولے کو ضرور استعمال کریں۔ جن لڑکے اور لڑکیوں کی اسکن برائٹ ہے ان کے لیے بہت ہی آسان میں آج لے کے آئی ہوں، بہت ایزی ہوم ریمیڈی ہے، ہوم ٹپس ہے جو آپ کو اپنے گھر کے کچن میں بآسانی مل جائے گا۔ سو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے دو چیزیں لینی ہے۔ نمبر 1 پہ آپ نے لینا ہے جنجر کا جوس یعنی کہ ادرک کا جوس، اور نمبر 2 پہ آپ نے لینا ہے کوکونٹ آئل۔ آپ نے ان دونوں چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے اور آپ نے اس کو اپنے فیس پر اپلائی کرنا ہے۔ 10 سے 15 منٹ تک آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ جب 10 سے 15 منٹ ہو جائے تو آپ نے اپنے فیس کو واش کر لینا ہے کسی بھی اچھے فیس واش سے۔ سو اس سے یہ ہے کہ آپ کی اسکن جو ہے وہ جو برائٹ ہے وہ آہستہ آہستہ گلو ہونا شروع ہو جائے گی، اور آپ کا کلر جو ہے وہ فیئر ہونا شروع ہو جائے گا، گھوڑا ہونا شروع ہو جائے گی۔ جو آپ کی اسکن میں برائٹنس ہے، ڈیڈ اسکن ہے، وہ بھی آہستہ آہستہ گلوئنگ ہونا شروع ہو جائے گی۔ سو آپ نے اس عمل کو، اس بہت ایزی ہوم ٹپس ہے، اس کو ضرور اپلائی کرنا ہے۔ جن لڑکے اور لڑکیوں کا رنگ کالا ہے ان کے لیے بہت ہی آسان آج میں لے کے آئی بہت ہی ایزی ہوم ٹپس ہے جو آپ کو اپنے گھر کے ہر کچن میں بآسانی مل جائے گی۔ سو آپ نے کرنا کیا ہے، نمبر 1 آپ نے لینا ہے ملتانی مٹی لینی ہے، اور نمبر 2 پہ آپ نے لینی ہے ایلو ویرا جیل۔ سو یہ آپ کو دونوں چیزیں اپنے گھر میں مل جائیں گی۔ آپ نے ان دونوں چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے۔ جب ان کو مکس کر لیں تو آپ نے اس کو اپنے فیس پر اپلائی کر دینا ہے اور 10 سے 15 منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ جب یہ خشک ہو جائے تو آپ نے اپنے فیس کو واش کر لینا ہے کسی بھی اچھے سے فیس واش سے۔ سو آپ نے اس عمل کو 1 ویک سے 15 ڈیز تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو کلر ہے وہ فیئر ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کی اسکن گلوئنگ ہونا شروع ہو جائے گی، جو آپ کی اسکن میں ڈارکنس ہے وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ سو یہ بہت ہی آسان، بہت ہی ایزی ٹپس ہوتے ہیں، ان میں کوئی بھی کیمیکل نہیں ہوتا۔ سو میں آپ کو بہت ایزی ٹپس بتاتی ہوں، سو ان کو ضرور اپلائی کیا کریں۔ رنگ کو گورا کرنے کے لیے بہت ہی آسان، بہت ہی ایزی ہوم ٹپس ہے جو آپ کو اپنے گھر کے کچن میں بآسانی مل جائے گی۔ سو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے 4 چیزیں لینی ہیں۔ نمبر 1 پہ آپ نے لینا ہے چاول کا آٹا، نمبر 2 پہ آپ نے لینا ہے ہلدی پاؤڈر، اور نمبر 3 پہ آپ نے لینا ہے لیموں کا رس، اور نمبر 4 پہ آپ نے لینا ہے دہی یعنی کہ یوگرٹ۔ ان چاروں چیزوں کو آپ نے اچھے طریقے سے مکس کر لینا۔ جب یہ اچھے طریقے سے مکس ہو جائے تو آپ نے ان کو اپنے فیس پر اپلائی کرنا ہے اور 10 سے 15 منٹ تک چھوڑ دینا ہے۔ جب 10 سے 15 منٹ ہو جائے تو آپ نے اپنے فیس کو واش کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو کلر ہے، ڈیڈ اسکن ہے، وہ موئسچرائز ہونا شروع ہو جائے گی۔ سو اس عمل کو آپ نے 1 ویک سے 15 ڈیز تک کرنا ہے۔ اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، ان میں کوئی بھی کیمیکلز نہیں ہیں۔ سو بہت ہی آسان ایزی ٹپس ہوتے ہیں جو آپ ان کو اپلائی کیا کریں، جو آپ کو اپنے گھر کے کچن میں ہی بآسانی مل جائے گی۔ سو میری ویڈیو کو واچ کیا کریں اینڈ سبسکرائب بھی کیا کریں۔ جن کا رنگ ڈیمیج ہے، گورا ہے، جن کی اسکن برائٹ ہے، ان کے لیے بہت ہی آسان میں آج لے کے آئی ہوں، بہت ہی ایزی فارمولا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے تبت کریم لینی ہے پوری، اس کو آپ نے ایک بول میں نکال لینا ہے، اور ایک عدد آپ نے لیموں لینا ہے، اس کا آپ نے رس نکال لینا ہے، اور نمبر 3 پہ آپ لے لینا ہے گلاب ارک، اس کے آپ نے 2 چمچ لینے ہیں۔ آپ نے ان تینوں چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے۔ جب یہ تینوں چیزیں مکس ہو جائے تو آپ نے ان کو ایک ڈبے میں ڈال کر اسٹور کر لینا ہے۔ اس عمل کو آپ نے روز، اس کریم کو آپ نے روز رات کو سونے سے پہلے فیس پر اپلائی کر لینا ہے اور سو جانا ہے۔ صبح اٹھ کر کسی بھی اچھے سے فیس واش سے فیس واش کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا رزلٹ آنا شروع ہو جائے گا، جو آپ کی ڈیڈ اسکن ہے وہ گلوئنگ ہونا شروع ہو جائے گی، جو آپ کا کلر برائٹ ہے وہ فیئر ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی آسان ہے، بہت ایزی ٹپس ہے، سو آپ اس کو ضرور
اپلائی کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ جن لڑکے اور لڑکیوں کا رنگ کالا ہے، اسکن ڈیڈ ہے، تو ان کے لیے بہت ہی آسان فارمولہ ہے جو آپ کو مارکیٹ سے بآسانی مل جائے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے بایوکاس کریم لینی ہے پوری، اور ایک عدد آپ نے لینی ہے تبت کریم، اس کے آپ نے 2 چمچ لینے ہیں، اور اس نے یوسف کریم لینی ہے، اس کا آپ نے 1 چمچ۔ ان تینوں کریموں کو آپ نے اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے اور رات کو سونے سے پہلے اپنے فیس پر اپلائی کر کے سو جانا۔ صبح اٹھ کے کسی بھی اچھے سے فیس واش سے فیس واش کریں، انشاءاللہ تعالی رنگ فیئر ہونا شروع ہو جائے گا، جو آپ کے اسکن کی ڈارکنیس ہے وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس عمل کو آپ نے 1 ویک سے 15 ڈیز تک کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کو رزلٹ آنا شروع ہو جائے گا۔ ویسے بھی سردی ہے، ہماری اسکن جو ہے وہ ڈرائی ہونا شروع ہو جائے گی، سو ان کے لیے بھی، ویسے فیس کے لیے بھی یہ جو کاسمیٹکس میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ بہت ہی پرفیکٹ رہے گی ان کے لیے، سو ٹرائی اٹ۔